الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، عن المقداد بن معدي كرب رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يوصيكم بأمهاتكم، ثم يوصيكم بأمهاتكم، ثم يوصيكم بآبائكم، ثم يوصيكم بالأقرب فالأقرب. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، ابھی جو روایت پڑھی گئی ہے، یہ روایت الادب المفرد کے علاوہ مسند احمد اور سنن ابن ماجہ کے اندر بھی موجود ہے، اور یہ روایت صحیح روایت ہے. یہ روایت انسان کو، رشتہ داروں کو، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا، قرابت داری کے حساب سے، مرتبے کے لحاظ سے، جو انسان جتنا قریبی رشتہ رکھتا ہو وہ اتنا ہی زیادہ حسن سلوک کا مستحق ہوتا ہے. روایت مقداد ابن معدی کرب رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے انہوں نے سنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ یقیناً اللہ رب العالمین تم لوگوں کو تمہاری ماؤں کے متعلق، یعنی ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے متعلق تم کو اللہ رب العالمین وصیت کرتے ہیں. پھر دوبارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پھر دوبارہ اللہ رب العالمین تمہاری ماؤں کے متعلق اللہ رب العالمین تمہیں وصیت کرتے ہیں. اس کے بعد پھر کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر تمہارے باپ اپنے والدوں کی طرف سے، یعنی اپنے باپ کے متعلق اللہ رب العالمین تمہیں وصیت کرتے ہیں. اس کے بعد پھر اللہ رب العالمین قریبی رشتہ داروں کے تعلق سے، یعنی جو جتنا قریبی ہو ان کے تعلق سے حسن سلوک کی وصیت اللہ رب العالمین کرتے ہیں. تو حاضرین، اس روایت سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ انسان کو حسن سلوک کرنے کے لیے مراتب کو دیکھنا چاہیے کہ انسان رشتے کے اعتبار سے کون کتنا قریب ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ سب سے پہلے ماؤں کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید کرتا ہے، اس کے بعد پھر دوبارہ اللہ رب العالمین دو دو مرتبہ اللہ رب العالمین ماؤں کے ساتھ حسن سلوک کا تمہیں حکم دیتا ہے، اس کے بعد پھر آتا ہے باپ کا نمبر، پھر اللہ رب العالمین باپ کے تعلق سے حسن سلوک کا تمہیں حکم دیتا ہے، پھر اللہ رب العالمین قریبی رشتہ دار جو جتنا قریب ہو اس کے ساتھ اللہ رب العالمین اتنا زیادہ حسن سلوک کا تمہیں حکم دیتا ہے اللہ رب العالمین. یعنی جتنا زیادہ قریبی رشتہ کیوں، جو جتنا قریبی رشتہ ہو اس کے ساتھ اتنا زیادہ حسن سلوک کرنا چاہیے، اتنا زیادہ حسن سلوک کرنا چاہیے. ہم لوگ جانتے ہیں رشتے کے تعلق سے سب سے زیادہ ہم سے بالکل قریب ہمارے والدین ہوتے ہیں، اور والدین میں سے بھی والدہ کو اللہ رب العالمین نے، اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں، خود اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے بے شمار مقامات پہ والدہ کو اللہ رب العالمین نے سب سے پہلا مرتبہ دیا ہے، اس کے بعد پھر والد کو مرتبہ دیا ہے، اس کے بعد پھر جو بھی رشتے ہوتے ہیں، یعنی ہمارے دادا ہوں یا ہمارے دادی، پھر نانا نانی، اس طرح جو بھی جتنے قریب قریب رشتے ہیں اتنا زیادہ وہ حسن سلوک کے ہمارے مستحق قرار پاتے ہیں. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کریں، اچھا معاملہ کریں، ان کے ساتھ رشتے کو نبھائیں، رشتہ نہ توڑیں بلکہ صلہ رحمی کرتے رہیں، ان کے ساتھ رشتے کو بالکل نہ توڑیں. اس کے علاوہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس باب میں دو اور روایتیں ذکر کی ہیں، جس میں باقاعدہ ایک آدمی کا ان کے پھوپھی کے ساتھ رشتہ کئی دو سالوں سے ٹوٹا ہوا تھا. پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث بیان کی کہ جو انسان کسی کے ساتھ رشتے کو توڑتا ہے، قطع تعلق کرتا ہے، تو اس کے اعمال قبول نہیں ہوتے، اعمال قبول نہیں ہوتے. تو لہذا یہ روایت چونکہ ضعیف ہے اس لیے آپ کے سامنے پڑھی نہیں گئی، لیکن اوپر والی روایت بالکل صحیح ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ انسان کو رشتے کے اعتبار سے حسن سلوک کرنا، ان کے ساتھ اتنا زیادہ رشتہ جوڑنا،
तोड़ना नहीं, जो जितना करीब होता है हमारे रिश्ते के जोड़ने के उतना ज़्यादा वो मुस्तहिक होता है। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें रिश्तों को निभाने की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें रिश्तों को तोड़ने से बचाए रखे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।